یہ جو یہ نیا امنائزیشن آیا ہے تو یہ آپ جو ہیلتھ ورکرس وہ ہڑتال پہ ہیں, یہ تھوپ رہے ہیں آنگن واڑی ورکروں پہ. اس لیے ہم نے آج یہ پروٹیسٹ کیا ہے کہ یہ ہم نہیں, جب تک جتنا ہمیں آر ایری ملے گا اتنا ہم کام کریں. یہ جو رویلا آر ایری امنائزیشن آیا ہے یہ ہم نہیں کریں گے. ہم نے یہ ڈپٹی کمشنر صاحب کو آج ممنڈم ڈالا کہ یہ ہم نہیں کریں گے.